Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. السلام علیکم خواتین و حضرات, اتحاد رمضان کی سحری ٹرانسمیشن اور جمعہ کا مبارک دن, اور علماء ہمارے ساتھ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں ڈاکٹر عامر عبداللہ محمدی, آپ ڈائریکٹر ہیں ریلیجیس ریسرچ سینٹر کے اور عربک گرلز کالج کے پرنسپل بھی ہیں, اور میرے بائیں جانب تشریف فرما ہیں مفتی محمد زبیر صاحب, معروف عالم دین اور طالب دین بھی. سلامت رہیے مفتی صاحب. بس خواتین و حضرات, اس سے پہلے کہ گفتگو کا آغاز کریں, یہ آپ اتحاد رمضان میں ہمارا یہ جو ایک سیٹلائٹ سے ایک رابطہ دیکھتے ہیں ڈی ایس این جیز کے ذریعے, فونز کے ذریعے مختلف, تو ساری کتنی قربت ہو جاتی ہے اس سال میں اور ان ریسرچز میں ہمارے ساتھ ہو بڑی ٹھیک رہی ہے. ہم پہلے سوچا کرتے تھے کہ وہ جو آپ واقعہ سناتے ہیں کہ اتنے ہزار میل کے فاصلے سے یہ کیسے کمیونیکیٹ کیا, تو وہ ایسے کمیونیکیٹ کیا کہ وہ اس نیٹ ورک سے واقف تھے جس سے ہم اب واقف ہو رہے ہیں, اور اب ہم نے ان کے مینز نکالے تو ہم اب مان رہے ہیں. تو یہ جو چیز ہوتی ہے نا, جیسے وہ کبھی ارسطو نے کہا تھا کہ یہ جو امیٹیشن کی چیز ہے کہ جو چیز آپ تخلیق کرتے ہیں وہ بھی کاپی ہوتی ہے اس خیال کی. سو کبھی آپ ان چیزوں کو اس طرح دیکھیں اور ایک علم کی اس طرح جستجو کریں تو پھر آپ کو یہ بھی اندازہ ہوگا کہ یور پاسٹ از یور فیوچر, ایسا ہی ہو جاتا ہے. لیکن سمجھ نہیں آتی, اور وہ ہم بچوں سے یہ سنا کرتے تھے, لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ اس میں بھی کتنی رمز ہے کہ سمجھ سمجھ کے سمجھ کو سمجھو. سمجھ سمجھنا بھی ایک سمجھ ہے. سمجھ سمجھ کے جو بھی نہ سمجھے میری سمجھ میں وہ نا سمجھ ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اب نا سمجھی کے جو دور ہیں وہ ختم ہو ہی جائیں گے, ہو جانے چاہیے, کافی ہو گئی ہے. بہت ہم مختلف فروئی اور غیر اہم باتوں پر توجہ دے کر اس مسلم امہ نے بہت نقصان ماضی میں بھی اٹھایا, اور اگر ابھی بھی اس سے سبق نہیں سیکھا تو یہ نقصان ہم اور اٹھا لیں گے. سو اللہ کرے, اللہ کرے, اللہ مہربانی فرمائے کہ ہمیں پتہ ہی لگے, نہیں تو خدا نہ خواستہ جب لگ پتہ جائے تو پھر بڑی تکلیف ہوتی ہے. اس لیے یہ وقت جو ہے یہ بڑا قیمتی ہے, ایک ایک لمحہ قیمتی ہے, اور اس ماہ مبارک کا تو ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. آج جس حوالے سے بات کر رہی ہیں مجھ صاحب, اس کا ہمیں بہت زیادہ شکار ہم نظر آتے ہیں. کاسموپولیٹن کراچی کی بات کریں تو وہ کہتے ہیں نہیں بھائی ٹیمپرمنٹ کی بات نہ کرو, ون وے توڑتے ہوئے کسی سے کو وہاں بھی پھڈا ہو جاتا ہے. تو بد زبانی جو ہے اس کی بہت مثالیں آ جاتی. پھر ہم کہتے ہیں نہیں روزہ ہوتا ہے, روزہ جو ہے وہ گرمی میں ہوتا ہے, پھر اس کی بھی وجہ ہے, پھر وہ کہتے ہیں بے روزہ, مطلب بہت سارے ریزنز, کوئی نہ کوئی جسٹیفیکیشن نکل آتی ہے. میں اگر آپ سے صرف مختصراً یہ پوچھوں کہ بد زبانی کے زمرے میں کیا کیا آتا ہے تو ذرا وضاحت فرما دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد, بد زبانی کے زمرے میں کیا کیا آتا ہے کیا نہیں آتا, اس کا ایک تفصیلی تذکرہ سورہ حجرات میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے. ٹھیک. جس میں غیبت کرنا, برے القاب سے کسی کو پکارنا, ولا یغتب بعضکم بعضا, اور اسی طرح آیت کے اندر اللہ نے فرمایا ولا تنابزوا بالالقاب, برے القاب سے کسی کو مت پکارو. اسی طریقے سے شیطان کا جو حملہ ہوتا ہے اس حملے کے بڑے عجیب تذکرے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمائے کہ شیطان یعدکم الفقر و یامرکم بالفحشاء, انما یامرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون. ابتدا شیطانی حملے کی یہ ہے کہ وہ برائی اور فحاشی کا حکم دیتا ہے, اور اگلا جملہ بڑا خطرناک, وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, تم اللہ کے خلاف باتیں کرنا شروع کر دیتے ہو, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, اللہ کی دشمنی پر اتر آتے ہو اور اللہ پر الزامات لگاتے ہو. تو یہ جو اللہ پر الزامات لگانے کا شیطانی ٹرک ہے, اور یہ شیطان سکھاتا ہے, یہ بھی کہاں سے کام کیا جاتا ہے, اس زبان سے کیا جاتا ہے. یہ قرآن کریم میں جا بجا بیان کیا گیا ہے. لیکن شیطان اور زبان کی بد زبانی, بد کلامی میں کیا کیا کام آتے ہیں, ان کو بیان کرنے سے پہلے بطور تمہید میں ایک جملہ ضرور ذکر کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ اس وقت ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ٹاپک پر بات کرنے سے پہلے زبان کی غیر معمولی اہمیت کو سمجھنا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ قینچی کی طرح
یہ چلتی چلی جائے کاٹتی چلی جائے اس کا کوئی مواخذہ محاسبہ نہیں ہوگا چلتی چلی جائے اور کاٹتی چلی جائے اللہ کوئی مواخذہ نہیں ہوگا کوئی محاسبہ نہیں ہوگا یہ ہماری بہت بڑی بھول ہے زبان کی اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ یہ حلال کو حرام کرتی ہے حرام کو حلال کرتی ہے کافر کو مسلمان بناتی ہے مسلمان کو کافر بناتی ہے دشمن کو دوست بناتی ہے دوست کو دشمن بناتی ہے مثال ایک آدمی کافر ہے ساری زندگی کفر میں رہا جب وہ مسلمان ہوگا تو کیا کرے گا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ یا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے گا تو اب بتائیے کافر تھا اس کو مسلمان کس نے کیا زبان کے کلمے نے ایک آدمی مسلمان چلا آ رہا ہے اور اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے خدا بچائے کوئی کفریہ جملہ اگر زبان سے نکال دے تو اب کیا ہو گیا دائرہ اسلام سے خارج ہوا تو اس مسلمان کو کافر کس نے بنایا زبان نے ایک عورت ہے وہ حرام ہے آپ پر نظر اٹھا کر بھی دیکھنا آپ کے لیے جائز نہیں ہے آپ کا کسی قسم کا ریلیشن شپ اس کے ساتھ جائز نہیں لیکن آپ اس کو زبان سے بولتے ہیں میں نے تمہیں قبول کیا وہ آپ کو بولتی ہے میں نے قبول کیا دو گواہ اس کو سن رہے ہوں مہر کا تذکرہ کر دیا جائے اس زبان نے اس حرام رشتے کو آپ پر حلال کر دیا اب سب کچھ تعلق رکھنا حلال اسی طریقے سے ایک بیوی ہے اور ایک شوہر ہے شوہر اگر اس کو طلاق دے دیتا ہے تو اب بتائیے وہ جو حلال رشتہ تھا زبان کی وجہ سے وہ حرام ہو گیا ایک دوست چلا آ رہا ہے آپ اس کو اپنی زبان سے کوئی غلط بات کہہ دیتے ہیں طنز کے تیر چلاتے ہیں آپ اس کے اوپر زبانیں تان دراز کرتے گالم گلوچ کا نشانہ بناتے ہیں اب وہ دوست دشمن میں تبدیل ہو گیا کس نے بنایا زبان نے ایک دشمن ہے وہ آپ کی دشمنی پر آمادہ لیکن آپ پیار کے ساتھ بول بول دیتے ہیں تو اب ذرا بتائیے پیار کے ساتھ بول بولنے کی وجہ سے وہ دشمن دوستی میں تبدیل ہو گیا تو کس نے بنایا اس دشمن کو دوست زبان نے تو پتہ چلا زبان وہ جملہ وہ لوتھڑا ہے جسم کا وہ عضو اور ٹکڑا ہے جو کافر کو مسلمان مسلمان کو کافر حلال کو حرام حرام کو حلال دشمن کو دوست دوست کو دشمن بنا دینے والی چیزیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے بولتے چلے جاؤ اسی لیے عرب کا شعر ہے جراحات السنان لہل تیام تلوار کے جو زخم ہیں ان کا مندمل ہونا ممکن ہے لیکن جو زبان کے زخم ہیں وہ مندمل نہیں ہوتے یہ اتنا گہرا نقش چھوڑنے والا عضو ہے اللہ اکبر آپ یہ سنیں کہ مفتی صاحب نے کہا کہ اور وہ کبھی ہم سنتے تھے کہ کیا تمہاری زبان کینچی کی طرح چلتی رہتی ہے محاورے کے طور پہ استعمال ہوتا تھا لیکن آج مجھے یہ مجھے خیال ہی نہیں آیا تو مفتی صاحب نے کہا کہ وہ تو کاٹتی بھی ہے کینچی تو پھر وہ جو سوئی دھاگے سے جوڑنے والے لوگ ہیں جن کو زخم پہ مرہم رکھنا آتا ہے اور وہ جو خدا نہ خواستہ زخم پر نمک چھڑکتے ہیں وہ دونوں کیا کرتے ہیں اور اسی طرح کا آپ کا انداز تکلم وہ کیا سے کیا کر دیتا ہے صورتحال اللہ اکبر ایک وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں جی السلام علیکم خواتین حضرات علماء ہمارے ساتھ اور اتحاد رمضان کی سحری ٹرانسمیشن آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر عامر عبداللہ محمدی اور مفتی محمد زبیر صاحب اس نشست میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر صاحب وقفے سے پہلے مغلظات غیبت کفری کلمات یہ سب بد زبانی کے زمرے میں آتا ہے اور پھر وہ کسی بزرگ نے کہا تھا کہ ایسے ہی تو اسے 32 دانتوں میں نہیں رکھا اس زبان کو کہ یہ وہ رہے اب جب یہ ایسا عمل کا ارتکاب آپ کرنے لگتے ہیں تو بالعموم کہا جاتا ہے کہ یار وہ ٹیمپر لوز کر گیا میں ٹیمپر لوز بھی کر جاتے ہیں آپ کہیں کا غصہ کہیں اور بھی نکل آتا ہے ایسا بھی ہو جاتا ہے جب ایسا عمل ہو ہی جائے اگر پہلے ہم یہ کہہ لیتے ہیں کہ اگر سرزد ہو جاتا ہے تو اس کی فوری ریمیڈی کیا ہے مطلب فوری اس کو کمپنسیٹ کیسے کریں صحیح فرمایا آپ نے ہر مرض کا علاج ہوتا ہے اور ہر برائی کا کفارہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رکھا ہے اور یہ اللہ کی رحمت ہے اور دیکھیے لفظ انسان جو ہمارا بنیادی تعارف ہے یہ بھی علم لغت کے اعتبار سے مشتق ہے نسیان سے اور ان سے بھی مشتق ہے تو ہم مل جل کر رہتے ہیں تنہا زندگی گزار نہیں سکتے اور جب کہا جاتا ہے کہ چند برتن بھی ساتھ ہوں تو پھر وہ ٹکراتے تو ہیں آپس میں مزاج میں تنوع ہوتا ہے اختلاف ہوتا ہے اب اختلاف اور مزاج میں تنوع کی بنا پر اگر کبھی لہجوں میں تلخی آ جائے اور زبان ذرا تیز ہو جائے یا بے قابو ہو جائے سلپ ہو جائے پسل جائے
اور کسی کے دل کو ٹھیس پہنچے، کسی کے جذبات مجروح ہو جائیں، تو فوری طور پر جو عمل ہے وہ از خود معافی مانگنے کا ہے، ٹھیک ہے، سوری کہنے کا ہے، استغفار بھی پڑھ لے اور ان سے بھی معافی فوری طور پہ، تو امیجیٹ جو سفر کیا جس نے اس سے معافی مانگ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ آپ رحمت اللہ العالمین ہیں، آپ نے فرمایا کہ اگر تم نے کسی کی غیبت کی ہے اور اب وہ دنیا میں رہا نہیں، یا وہ کسی ایسی جگہ چلا گیا جہاں تم اس سے معافی بھی نہیں مانگ سکتے، کیونکہ حقوق العباد کا معاملہ تو یہ ہے نا کہ جس کا آپ نے نقصان کیا ہے، جس کی عزت پہ حملہ کیا ہے، اس سے براہ راست معافی مانگی ہے، لیکن یہ کیفیت نہیں ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہ دعا کرو کہ اللہم اغفر لی ولی من اغبتا، پروردگار مجھے بخش دیجئے اور جس کی میں نے غیبت کی ہے اس کو بھی بخش دیجئے، تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمہاری دعا کے طفیل جب اس کو مغفرتیں عطا فرمائے گا تو تمہارا تصفیہ کرا دے گا، اللہ اکبر، یعنی آپ اس کے لیے پھر دعا کریں سب سے پہلے، اگر رابطہ ممکن نہیں ہے یہاں میں تو وہ آپ کی دعاؤں میں ہو، یہاں میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زبان سے کہہ دیا اس کے بعد سوری کہہ دیا بات آئی گئی ہو گئی، کون سی ٹیپ ہوئی یا کون سا کوئی نقصان پہنچا دیا، کون سے میں نے آپ کے پیسے کھا لیے، کیا کر دیا میں نے، بھائی ایک جب جملہ ہی تو کہا تھا میں نے، لیکن اگر ہم غور کریں تو قرآن کہتا ہے وما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، زبان سے کوئی لفظ، کوئی قول، کوئی جملہ، کلمہ نہیں نکلتا مگر اسے اچک کر نوٹ ڈاؤن کرنے کے لیے ایک فرشتہ گھات لگائے بیٹھا ہوتا ہے، اللہ تاک میں ہوتا ہے کہ یہاں زبان سے نکلے اور وہاں اسے فوراً نوٹ کر لے، اور اسی بات پر تو پھر ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا، جس نے ذرے کے برابر بھی اگر کوئی نیکی کی ہے، یعنی اگر کسی کی دلجوئی کے لیے، اس کی تعریف کے لیے کوئی میٹھا بول بول کر اس کی حوصلہ افزائی کی ہے تو یہ رائے گا نہیں گیا، بلکہ قیامت کے دن میدان عدل میں اسے انسان دیکھ لے گا، پسندیدہ عمل وہ ایک ہوگا کہ اگر آپ اپنی بات پر، اور اگر خدا نہ خواستہ جس طرح اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ قول معروف ان صدقہ، کوئی اچھا جملہ، کوئی اچھی بات صدقہ ہے، اور قرآن نے خود کہا قولوا للناس حسنا، لوگوں سے ہمیشہ اچھی بات کہو، اللہ اور ڈیل کارنگی تو کی تو باقاعدہ کتاب کا نام ہے میٹھے بول میں جادو ہے، اللہ میٹھے بول میں جادو للناس حسنا، اور آپ دیکھیے نور بھائی کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن کریم نازل ہوا اس میں اللہ کے نبی کی صفت بیان کی جا رہی ہے کہ آپ اتنے نرم خو ہیں کہ آپ کے گرد پروانوں کی طرح صحابہ کرام آ کر بیٹھتے ہیں، اگر آپ درست لہجہ ہوتے تو یہ آپ سے دور چلے جاتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور سیدنا ہارون علیہ السلام دونوں کو اللہ تعالیٰ جب اپنے باغی اور نافرمان جو اللہ کے مقابلے پر آ کر کہتا تھا انا ربکم الاعلا، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، اس کی طرف جب دعوت دینے کے لیے بھیجا تو کہا جب تم جاؤ تو ذرا نرمی سے بات کرنا، قولا قول اللینا، موسیٰ کلیم اللہ سے، ہو سکتا ہے کہ نرم بات اس پہ اثر کر جائے، اور پھر ادفع باللتی ہی احسن، برائی کو ہمیشہ اچھائی سے رفع کرنا، اچھائی سے رفع کر لو، واہ واہ واہ، یہ بات آپ غور کریں، اور مجھے جب بھی ڈاکٹر صاحب یہ بات کر رہے تھے تو مجھے وہ پنجابی کی کہاوت یاد آ رہی تھی جو ہم نے اپنے بڑوں سے سنی کہ گل کہندی ہے کہ مینوں منہوں کڈ میں تینوں شہروں کڈانی ہاں، یہ بات کہتی ہے تو مجھے منہ سے نکالو میں تمہیں شہر سے ہی نکلوا دوں گی، اب وہ بات کا وہ جتنا، اب یہ بھی اچھا اس نے اتفاق ہے، سر یہ جب بات ہو رہی تھی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فیصلہ آپ اپنے ٹیمپر کو خود جانتے ہیں یا نہیں جانتے، ایک تو یہ بات اسیسمنٹ میں، اور پھر وہ اس نشست میں نفس کی پہچان کی بھی بات ہوئی تھی، بلڈ پریشر کا بھی کئی لوگ شکار ہوتے ہیں، مرض کا بھی شکار ہوتے ہیں، کچھ لوگ بد زبانی کے بعد بلڈ پریشر کا شکار ہو جاتے ہیں، یہ دونوں کاز اینڈ افیکٹ دونوں صورتوں میں ہی ہیں، کیا احکامات ہم ایک توازن کے اندر ایک متلون مزاج کس طرح ہو سکتے ہیں، یہ میں سوال مفتی صاحب سے ضرور پوچھوں گا آپ سب کی طرف سے، لیکن ایک وقفے کے بعد، جی السلام علیکم خواتین و حضرات، علماء ہمارے ساتھ ڈاکٹر عامر عبداللہ محمدی اور جناب مفتی محمد زبیر، وقفے سے پہلے ایک سوال جو میں نے ان کی طرف کیا تھا اس میں صرف ایک اضافہ ضرور کر لیتے ہیں، مفتی صاحب بہت سارے لوگ ہیں جن کا کلام تکلم جو ہے وہ ان کا فرض منصبی میں بھی ہوتا ہے، ان کے پروفیشن میں بھی ہوتا ہے، ٹیلی ویژن کے اینکرز لے لیجئے، علماء کرام،
جو خطیب ہیں وہ سب ان سب کا زبان سے بہت ہی گہرا تعلق اور ان پر بہت بڑی ذمہ داری بھی اس حوالے سے عائد ہوتی ہے جن کا ابلاغ سے تعلق ہے یا تبلیغ سے. تو کس طرح پہچان اپنی ہو سکے گی نفس کی کہ کیا کیا ذرا فرمائیے. دیکھیں اس سلسلے میں امت کا وہ طبقہ جس کو لوگوں کو سمجھانا, رہبری کرنا, رہنمائی فراہم کرنا ہے, ابلاغ کا جو فریضہ انجام دینے والے لوگ ہیں وہ امت کا بڑا حساس طبقہ ہوتا ہے. ان کے کندھوں پر انتہائی حساس اور نازک ذمہ داری ہوتی ہے. سب سے پہلی بات میڈیا کے حوالے سے اگر میں کروں, یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا, جب تمہیں کوئی آ کر کی خبر دے تو اس کی تحقیق کرو, بغیر تحقیق کے کسی پر الزام مت لگاؤ. ہمارے ہاں آج کل کیا ہے, اخبارات ہوں, الیکٹرانکس میڈیا ہو, کوئی بھی ہو, ہم بغیر کسی رکاوٹ اور جھجک کے یہ کہتے ہیں فلانا جو سیاست دان ہے اس نے اتنے کروڑ, اتنے ارب, اتنے روپے, اتنے لاکھ روپے کرپشن کر لیے. اچھا جب یہ کوئی شخص بولے گا, بات کرے گا, اپنی زبان سے یہ بات نکالے گا تو وہ اتنی قطعیت کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوگا, یعنی اتنی حتمی انداز کے اندر وہ بات کر رہا ہوگا گویا کہ ایسا لگتا ہے جس وقت وہ کرپشن کر رہا تھا تو یہ سامنے بیٹھا ہوا تھا. صحیح. اللہ کے بندو, تم جو بات زبان سے نکال رہے ہو اس بات کا ذہن دل دماغ پر نقش بٹھا لو. جو بات تم زبان سے نکالتے ہو اسے کسی نہ کسی عدالت میں کل کو تمہیں ثابت کرنا ہوگا. اللہ حکم. ایک اللہ کی عدالت, یہاں کی بھی اور پھر وہاں کی بھی عدالت ہے. یہ اچھا فگر بڑے لوگوں کو یاد ہوتے ہیں, فگر ایسے یاد ہوں گے اور وہ فگرز کے ساتھ بولیں گے تاکہ آگے والے کو یقین ہو جائے, اتنے ارب, اتنے کروڑ, اتنے لاکھ, اتنے روپے فلانے نے کرپشن کی ہے. آپ دیکھ رہے تھے, ثبوت ہے, کیا ہے آپ کے پاس؟ نہیں, بعض وقت کو لکھا جاتا ہے غیر مصدقہ ذرائع. اچھا, وہ کہتے ہیں ہماری تصدیق نہیں ہے لیکن کوئی ہے. اس کا بھی زبردست آپ کو بات بتا دوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی جلد ثانی کے اندر ایک روایت میں بڑی عجیب بات فرمائی, فرمایا بئس مطیت الکذب ان یقول یقول الناس ہکذا, بدترین جھوٹ کی سواری ایک یہ بھی ہے کہ کوئی آدمی یہ کہے لوگ یہ کہتے ہیں. اوہو, جو ہم سب سے زیادہ وہ کہتے ہیں سنا ہے کہ بھئی وہ پتہ لگا. اچھا, وہ ہوتی میری اور آپ کے دل کی خواہش ہے, وہ کسی کے نام لگا دیتے ہیں, ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ کسی کے. تو فرمایا یہ بھی جھوٹ کی بدترین سواری ہے کہ کوئی شخص یوں کہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں. یہ بدترین سواری, بدترین سواری ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی جس سے وہ جو افواہ سازی ہوتی ہے یہ بدترین سواری ہے. اچھا, اسی طریقے سے خاص طور پر آپ نے علماء کا بھی لفظ اٹھایا, یہ تو میں نے میڈیا کے حوالے سے کہا کہ تحقیق کرنی چاہیے, پگڑیاں نہیں اچھالنی چاہیے بغیر, چونکہ کمیونیکیشن ان کا رابطہ چونکہ پبلک کے ساتھ, الزامات نہیں لگانے چاہیے. علماء کا جہاں تک معاملہ ہے, یاد رکھیے محمد ابن عراق رحمۃ اللہ علیہ بڑی خوبصورت بات فرماتے ہیں, الناس ثلاثہ, لوگ تین طبقات کے اندر ہیں, تاجر حضرات, فقراء, صوفیہ, علماء. فرمایا اذا افسد التجار, جب تاجر خراب ہو جائیں افسد المعاش, روزگار اور معاش خراب ہو جائے گا. وَإِذَا أَفْسَدَ الْفُقَرَا, جب صوفیہ اور فقراء خراب ہو جائیں تو کیا ہوگا, اخلاق خراب ہو جائیں گے. لیکن وَإِذَا أَفْسَدَ الْعُلَمَا, جب علماء میں فساد آ جائے, فسد الایمان والدین, تو پھر لوگوں کا دین اور ایمان خراب ہو جاتا ہے. گویا کہ علماء کے کندھوں پر تو لوگوں کے دین کی اور ایمان کی ذمہ داری ہے. آج ہمارے ہاں فرقہ واریت جو ہے, مسلکی توڑ جو اس وقت پیدا ہوا ہے, اس کا بنیادی سبب کیا ہے؟ یہی زبان تو ہے نا جو کاٹ رہی ہے, جو امت کو توڑ رہی ہے, امت کے درمیان میں فساد برپا کیا ہوا ہے. میں اکثر کہا کرتا ہوں بھائی گالی دینا یہ کسی کی مذہبی مجبوری تو نہیں ہے نا, گالی دینا تو ہندو مذہب کے اندر بھی درست نہیں ہے, کسی بھی مذہب میں درست نہیں ہے, بالکل. اور آج ہم غیر اخلاقی, ایک مسلک والا دوسرے مسلک والے اور اس کے عقائد یا اس کی نظریات کے بارے میں اس انداز کے اندر بات کر رہے ہوں گے جیسے کہ کفر اسلام کی جنگ ہو. حالانکہ کفر اسلام کی جنگ کے اندر بھی جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے آیت پڑھی ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو, حضرت ہارون علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جا رہے ہو فرعون کے پاس, فقول لہ قول اللجن اللہ یتذکر و یخشا, نرم انداز کے اندر بات کرنا. مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بڑا خوبصورت جملہ لکھا ہے, انہوں نے کہا کہ آج کا کوئی بھی عالم دین اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بات سمجھ لے, تم موسیٰ علیہ السلام سے بڑھ کر مصلح نہیں ہو, اور جو تمہارا مخاطب ہے وہ فرعون سے زیادہ خراب نہیں ہے. اللہ, تم موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ مصلح نہیں ہو, رہبر و رہنما نہیں ہو, ان سے زیادہ زاہد و پرہیزگار تم نہیں ہو سکتے ہو, اور تمہارا مخاطب بھائی نور صاحب کتنا ہی فاسق فاجر کیوں نہ ہو, کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو, ارے فرعون سے تو کمتر ہوگا نا, اور جب وہ مسلمان ہے تو تمہارا مسلمان بھائی ہے. تو اللہ موسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبر کو, اولوالعزم پیغمبر کو
فرعون جیسے وقت کے بدماش وقت کے نمرود و ملعون کے سامنے بھی گفتگو کا سلیقہ و قرینہ یہ سکھا رہے ہیں نرم انداز کے اندر بات کرنا, ہو سکتا ہے کہ وہ نصیحت پکڑ لے, ہو سکتا ہے اس کے دل میں خشیت خداوندی آ جائے. تو پتہ چلا موقف سخت لہجہ نرم انبیاء کا اسلوب ہے. موقف سخت ہو آپ نے کبھی توحید کے اندر سمجھوتا نہیں کرنا ہے, بالکل ٹھیک, آپ رہیں اپنے موقف پر لیکن لہجہ آپ کا نرم ہونا چاہیے, ہمیشہ نرم انداز کے اندر بات کرنی چاہیے. اسی اخلاقی طاقت سے اسلام پھیلا. آج ہمارے ہاں میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات کہتا ہوں, اسوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, وہ بھی تو زبان ہی کا استعمال ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے, ایک شخص آیا اور آ کر کے کیا کہتا ہے, یا رسول اللہ میں بدکاری کرنا چاہتا ہوں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا, فرمایا بیٹھ جاؤ. جب وہ بیٹھ گیا فرمایا میرے قریب آ جاؤ, پھر فرمایا میرے اور قریب آ جاؤ, پھر فرمایا میرے اور قریب آ جاؤ. راوی الحدیث صحابی نقل کرتے ہیں یہاں تک کہ وہ شخص اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کے پیر اور دونوں کے گھٹنے بالکل مل گئے, اتنا قریب کیا. آج کے ہاں کوئی پیر صاحب بیٹھا ہوا ہو, کوئی عالم اور مفتی شیخ الحدیث بیٹھا ہوا ہو اور وہ اپنے مریدین شاگردوں کے جھرمٹ کے اندر بیٹھا ہو اور کوئی شخص آ کر کے کہے کہ میں بدکاری کرنا چاہتا ہوں, پیر صاحب وہ عالم مفتی استاد تو ابھی پتہ نہیں کچھ بولے گا یا نہیں, وہی مریدین ہی تیا پانچا ایک کر دیں گے. یہاں وہ شخص آ کر کے یہ بات کر رہا, اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانے کے پر حکمت انداز کے اندر کیا لہجہ اختیار فرمایا, یہ بتاؤ تمہاری والدہ ہے, جی ہاں, خالہ ہے, پھوپھی ہے. اب ایک ایک رشتہ دار خاتون کا تذکرہ کر رہے ہیں, فرمایا کہ اگر ان کے ساتھ کوئی اگر اس طرح کا کام کرنا چاہے تو بتاؤ تمہیں پسند ہوگا. اس شخص نے کہا نہیں. فرمایا آخر تم اگر کسی کے ساتھ کرو گے وہ بھی کسی کی بہن کسی کی بیٹی ہوگی. اب اس شخص کو بات سمجھ میں آئی, سمجھ میں آنے کے بعد نبی کے یہ اخلاق کریمانہ, یہ نرم ترین لہجہ, یہ پر حکمت اسلوب, یہ ہے پیغمبر کا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ, موعظہ حسنہ نصیحت خیر خواہی ہمدردی کا جذبہ اور بول. اب وہ شخص بات سمجھنے کے بعد اٹھا, عزم کر کے اٹھا, میں پاک دامن اور عفیف رہوں گا. جس وقت وہ اٹھ کر کے جا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان فرمایا اگر میری امت کے کسی پاک دامن انسان کو دیکھنا چاہتے ہو تو یہ آدمی اللہ اٹھ کر کے جا اکبر کبیرہ. یہ خوشگوار نبوی انقلاب اس لہجے کی نرمی اور زبان کی راستی سے آئی. اللہ لاسٹ نوٹ آپ کی طرف سے. آپ نے نور بھائی ایک سوال کیا تھا کہ بلڈ پریشر کی وجہ سے کبھی غصہ آتا ہے, تو میں یہ عرض کروں گا کہ لیٹسٹ جو تحقیق ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ جب آپ غصہ کر رہے ہوتے ہیں تو جس پر آپ غصہ کرتے ہیں اس کا اتنا نہیں کچھ بگڑ رہا ہوتا, بلکہ غصہ کرنے والے کے اپنے اندرونی جو نظام ہے وہ ڈس بیلنس ہو رہے ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ غصہ ہمیشہ اپنے سے کمتر پر ہی آتا ہے, اپنے سے بالا دست پر نہیں آتا, اپنے باس پر انسان غصے کا اظہار نہیں کرتا. تو جس طرح اپنے باس پر غصے کا اظہار نہیں کرتا, بہن ہی اپنے بچوں پر اپنی بیوی پر بھی غصے کا اظہار نہیں کرنا چاہیے, اور اگر کبھی انسان ہونے کے ناطے یہ غلطی کر ہی بیٹھے تو چاہے آپ کا خادم ہو, آپ کا نوکر ہو, آپ کا ماتحت ہو, آپ کی بیوی ہو, آپ کے بچے ہوں, ہر ایک اپنی جگہ پر اللہ رب العالمین کا بندہ اور بندی ہے, اور ہر ایک اپنی جگہ پر وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَا کے تحت شرف اور عزت رکھتا ہے, اس سے سوری کرنا چاہیے, معذرت کرنا چاہیے, اللہ کے آگے استغفار کرنا چاہیے, آنسو بہانے چاہیے, کیونکہ اللہ رب العالمین کو انسانیت سے پیار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کعبۃ اللہ کی بڑی عزت ہے لیکن مومن کی عزت اس سے بھی بڑھ کر ہے. تو آج ہم مومن کو کس طرح رسوا کر رہے ہیں, اس کی غیبت کر کے, اس پر الزام تراشی کر کے, جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا کہ الزام تراشی تو کھیل ہو چکا ہے, جس کے بارے میں بھی بات کرو ایک صاحب اس سے کہہ رہے ہیں کہ آپ غیبت کے بارے میں بات کرتے ہیں, اگر ہم غیبت نہ کریں تو کیا کریں, بات ہی نہیں بچتی پھر. تو یہ واقعی جی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنے منہ مبارک کے اندر کنکر بھر کر رکھے ہوئے ہیں, اور پوچھنے والا کہتا ہے کہ آپ نے کنکر کیوں بھرے ہیں, تو فرماتے ہیں تاکہ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھوں, جب تک منہ میں کنکر رہیں گے میں بات نہیں کروں گا. معزز خواتین حضرات, علماء ہمارے ساتھ کا آج کا یہ سیگمنٹ اپنے اختتام کو پہنچا. میں ڈاکٹر عامر عبداللہ محمدی صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, مفتی محمد زبیر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, خواتین حضرات آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں. کوئی بات اگر آپ کو اچھی نہ لگے یا خدا نخواستہ اس سے آپ کی دل آزاری ہو تو آپ بڑے ہیں تو چھوٹا سمجھ کے معاف کیجیے گا, اور اگر چھوٹے ہیں تو بڑا سمجھ کے معاف کیجیے گا. کچھ دیر میں آپ سے پھر ملتے ہیں.